मनूर मेरी दोस्त, जब भी मैं उससे रमजान में मिलती थी तो मुझे पता चल जाता था कि वो ठीक नहीं है। उसकी आंखों के नीचे नीले हल्के, चेहरे पर एक अजीब सी थकावट। मुस्कुराती थी लेकिन उसकी मुस्कुराहट में वो बात नहीं होती थी जो पहले होती थी, और मैंने कभी पूछा नहीं क्योंकि मुझे लगता था शायद सबकी तरह मनूर भी रमजान में थक जाती होगी। लेकिन फिर एक दिन जब रमजान खत्म हो गई, मैं उसके घर गई। हम दोनों बैठे चाय पी रहे थे और अचानक मनूर की आंखों में आंसू आ गए। मैंने पूछा क्या हुआ? उसने कहा कुछ नहीं, बस थक गई हूँ। लेकिन मैं समझ गई कि ये सिर्फ थकावट नहीं थी, ये कुछ और था। तो उसने मुझे अपनी पूरी कहानी सुनाई और आज मैं चाहती हूँ कि वो कहानी आप भी सुने, क्योंकि ये सिर्फ मनूर की कहानी नहीं है, ये बहुत सी औरतों की कहानी है। मनूर ने मुझे बताया कि रमजान शुरू होने से पहले वो बहुत एक्साइटेड थी। उसने सोचा था कि इस बार सब कुछ परफेक्ट होगा, इबादत भी, काम भी, घर भी, सब कुछ। उसने अपने जहन में एक प्लान बनाया था। सहरी, फजर, थोड़ी रेस्ट, फिर दिन भर के काम, इफ्तार की तैयारी, तरावीह और फिर रात को थोड़ी इबादत। सुनने में सब कुछ बिल्कुल ठीक लगता था, लेकिन जब रमजान शुरू हुई तो मनूर को पता चला कि प्लान बनाना और उससे फॉलो करना दो बिल्कुल अलग चीजें हैं। पहली रात उसने सहरी खाई, फजर पढ़ी और सोचा कि थोड़ी देर सो जाए, लेकिन जब वो सोने लगी तो उसके दिमाग में ख्याल आने लगे। बच्चों को उठाना है, नाश्ता बनाना है, इफ्तार में क्या बनाना है, घर की सफाई करनी है, और वो सो नहीं पाई। सुबह 7 बजे वो खुद ब खुद उठ गई, क्योंकि उसे लगता था कि अगर अभी नहीं उठी तो पूरा दिन एडजस्ट नहीं होगा। फिर उसने ब्रेकफास्ट बनाया, बच्चों को स्कूल भेजा, घर की सफाई की, कपड़े धोए, दोपहर में खाना बनाया, बर्तन धोए, शाम को इफ्तार की तैयारी शुरू कर दी। समोसे, पकौड़े, फ्रूट चाट, दही बड़े, सब कुछ। और जब मगरिब का वक्त हुआ तो मनूर खड़ी थी किचन में, समोसे तल रही थी और उसके पांव सुन्न हो गए थे। उसका सर भारी हो रहा था, आंखों के सामने अंधेरा सा आ रहा था। लेकिन उसने सोचा बस थोड़ी देर और इफ्तार हुई। खानदान साथ बैठा, खाना खाया, दुआ की, शुक्र अदा किया। सब ने मनूर की तारीफ की, माशा अल्लाह कितना अच्छा खाना बनाया है। और मनूर सिर्फ मुस्कुरा रही थी, अंदर से वो खाली थी, क्योंकि उसने दिन भर अपने लिए एक पल भी नहीं निकाला था। फिर तरावीह का वक्त आया। मनूर घर पर तरावीह पढ़ रही थी, लेकिन हर रकात में उसकी आंखें बंद होने लगती थी। वो सजदे में जाती और महसूस करती कि अगर अभी यहाँ सो जाए तो कितना अच्छा हो। उसने अपने आप को झंझोड़ा, नहीं, कंसंट्रेट करो, ये अल्लाह का वक्त है। लेकिन जिस्म साथ नहीं दे रहा था। तरावीह खत्म हुई, घर वालों ने खाना खाया, मनूर ने बर्तन धोए, किचन साफ की, बच्चों को सुला दिया, और जब वो अपने कमरे में गई तो रात के 12 बज चुके थे। उसने सोचा थोड़ी कुरान पढ़ूं, कुछ जिक्र कर लूं। लेकिन जब वो बिस्तर पर बैठी तो उसके हाथ कांप रहे थे और उसकी आंखें खुद खुद बंद हो गईं। अगले दिन वही, और उसके अगले दिन वही। हर रोज मनूर सुबह उठती और अपने आप से कहती आज थोड़ा आराम करूंगी, लेकिन जब दिन शुरू होता तो काम इतने होते थे कि वो भूल जाती। और रात को जब वो सोती तो उसे लगता था कि मैंने आज क्या किया? काम किए, घर संभाला, खाना बनाया, लेकिन अपने लिए क्या किया? अपनी रूह के लिए क्या किया? अल्लाह के लिए सच्चे दिल से क्या किया? और ये सिर्फ काम का मसला नहीं था, ये नींद की कमी का मसला था। क्योंकि जब आप दिन भर थकते हो और रात को 12-1 बजे सोते हो और सुबह 4 बजे उठना पड़ता है, तो आपका जिस्म, आपका दिमाग, आपकी रूह सब कुछ सुन्न हो जाता है। मनूर ने मुझे बताया कि रमजान के दूसरे हफ्ते तक वो महसूस करने लगी थी कि मैं रोबोट बन गई हूँ, काम कर रही हूँ लेकिन महसूस नहीं कर रही, इबादत कर रही हूँ लेकिन दिल में कुछ नहीं। रोज रात को सोती और सुबह उठती और उसे लगता कि ये दिन कब गुजरा पता ही नहीं चला। एक दिन उसने देखा कि उसकी छोटी बेटी उसे देख रही थी और उसने पूछा, अम्मी आप ठीक हो? मनूर ने कहा, हाँ बेटा ठीक हूँ। लेकिन बेटी ने कहा, आप रोज थकी थकी सी लगती हो, आप कभी मुस्कुराती नहीं। और उस पल मनूर के दिल में कुछ टूटा, क्योंकि उसने सोचा था कि मैं सबके लिए इतना कुछ कर रही हूँ, लेकिन मेरी अपनी बेटी मुझे थका हुआ देख रही है। मेरी अपनी बेटी को लगता है कि मैं कभी मुस्कुराती नहीं। क्या यही मैं चाहती थी कि मेरी औलाद मुझे ऐसे देखे कि रमजान के महीने में जब अल्लाह की रहमत बरसती है, मैं सिर्फ थकावट में गुम रहूं? उस रात जब मनूर सोने गई तो उसने अल्लाह से बात की। उसने कहा, या अल्लाह, मैं क्या कर रही हूँ? मैं सब कुछ करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन कुछ भी सही से नहीं हो रहा। ना मेरा जिस्म साथ दे रहा है, ना मेरा दिल। और फिर उसने महसूस किया कि शायद ये सब कुछ करने की बात नहीं है,
شاید یہ صحیح چیزیں صحیح وقت پر کرنے کی بات ہے۔ اگلے دن منور نے فیصلہ کیا مجھے کچھ بدلنا ہوگا، اور پھر اس نے چھوٹی چھوٹی چیزیں بدلنی شروع کی، اور آج منور خود آپ کو بتائے گی کہ اس نے کیا کیا۔ السلام علیکم، میں مہنور، اور جو کہانی آپ نے ابھی سنی وہ میری کہانی ہے، اور شاید آپ میں سے بہت سی بہنوں کی بھی۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں نے اپنی یہ پرابلم کیسے سولو کی، کیونکہ جب میں اس دور سے گزری تو مجھے لگا کہ شاید کوئی راستہ ہی نہیں ہے، لیکن پھر اللہ نے مجھے سمجھ دی اور میں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں بدلی، اور وہ چھوٹی چیزیں میری پوری زندگی بدل گئی۔ پہلی چیز جو میں نے کی، میں نے اپنے سونے کے وقت کو فکس کیا۔ پہلے میں سوچتی تھی کہ بس یہ کام بھی کر لوں، وہ کام بھی کر لوں اور پھر سو جاؤں گی، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا، کام ختم ہی نہیں ہوتے تھے۔ تو میں نے فیصلہ کیا کہ میں رات 10 بجے بستر پر چلی جاؤں گی، چاہے کچھ کام ادھورے ہوں، چاہے کچن میں کچھ برتن رہیں، میں نے اپنے لیے ایک وقت فکس کر دیا، اور اس وقت کو میں نے قربان نہیں کیا۔ شروع میں بہت مشکل لگا، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ میں لیزی ہوں، کہ میں اپنی ذمہ داریاں چھوڑ رہی ہوں، لیکن پھر میں نے قرآن میں پڑھا وَجَعَلْنَا لَيْلًا لِبَاسًا، اور ہم نے رات کو لباس بنایا۔ اللہ نے رات کو سکون کے لیے بنایا ہے، آرام کے لیے بنایا ہے، تو اگر میں رات کو کام کرتی رہوں تو میں اللہ کے بنائے ہوئے سسٹم کے خلاف جا رہی ہوں۔ دوسری چیز، میں نے فجر کے بعد تھوڑی دیر سونا شروع کیا۔ پہلے میں سوچتی تھی کہ فجر کے بعد سونا گناہ ہے، لیکن پھر میں نے سیکھا کہ اگر آپ تھکے ہوئے ہیں، اگر آپ کا جسم ساتھ نہیں دے رہا، تو فجر کے بعد 2-3 گھنٹے سونا بالکل ٹھیک ہے۔ تو میں فجر پڑھتی، قرآن کی تلاوت کرتی، دعا کرتی، اور پھر 9 یا 10 بجے اٹھتی، تو میرا دماغ فریش ہوتا، میرا جسم تازہ ہوتا، اور میں دن کے کام بہتر طریقے سے کر پاتی۔ تیسری چیز، میں نے اپنے کام کو پرائیورٹائز کرنا سیکھا۔ پہلے میں سوچتی تھی کہ ہر کام ضروری ہے، لیکن پھر میں نے سوچا کیا سچ میں ہر کام ضروری ہے؟ کیا ضروری ہے کہ میں ہر روز گھر کی پوری صفائی کروں؟ نہیں۔ کیا ضروری ہے کہ میں افطار میں 7 یا 8 چیزیں بناؤں؟ نہیں۔ تو میں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں چھوڑنی شروع کی۔ میں نے اپنے گھر والوں سے مدد مانگی، میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے ہیلپ چاہیے، اور آپ کو پتا ہے انہوں نے خوشی سے ہیلپ کی، کیونکہ جب آپ اپنی ضرورت بتاتی ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں، لیکن اگر آپ چپ رہ کر سب کچھ خود کرتے ہیں تو کسی کو پتا ہی نہیں چلتا کہ آپ کتنا تک گئی ہیں۔ چوتھی چیز، میں نے دن میں ایک چھوٹی سی نیپ لینا شروع کیا، بس 20 یا 30 منٹ۔ دوپہر کو جب بچے اسکول سے آ جائے، کھانا کھا لیں، تو میں 20 منٹ کے لیے آنکھیں بند کر لیتی۔ شروع میں مجھے لگتا تھا کہ یہ وقت برباد ہو رہا ہے، لیکن پھر میں نے دیکھا کہ اس 20 منٹ کی نیپ کے بعد میری پوری شام فریش ہوتی تھی، میں عبادت بہتر طریقے سے کر پاتی تھی، تراویح میں کنسنٹریشن آتی تھی۔ پانچویں چیز، میں نے رات کو فون سے دور رہنا شروع کیا۔ پہلے میں سوچتی تھی کہ تھوڑی دیر فون دیکھ لوں تو نیند آ جائے گی، لیکن ایکچولی فون دیکھنے سے اور زیادہ نیند اڑتی ہے۔ تو میں نے فیصلہ کیا کہ 9 بجے کے بعد فون نہیں دیکھوں گی، اور اگر مجھے نیند نہیں آ رہی تو میں ذکر کروں گی، تسبیح پڑھوں گی، قرآن سنوں گی۔ اور آپ کو پتا ہے جب آپ اللہ کے ذکر میں لگی ہوتی ہے تو دل کو سکون ملتا ہے، اور جب دل کو سکون ملتا ہے تو نیند بھی آتی ہے۔ اور سب سے بڑی چیز، میں نے اپنے آپ کو معاف کرنا سیکھا، کیونکہ پہلے اگر کوئی کام ادھورا رہ جاتا تو میں اپنے آپ کو بہت برا کہتی تھی، میں اتنی نکمی ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتی، لیکن پھر میں نے سوچا اگر اللہ مجھے معاف کر سکتا ہے تو میں اپنے آپ کو کیوں نہیں معاف کر سکتی؟ اگر ایک کام آج نہیں ہوا تو کل ہو جائے گا، اگر ایک دن عبادت کم رہی تو اگلے دن زیادہ کر لوں گی۔ اللہ نے ہمیں اتنا مشکل بنانے کے لیے نہیں بھیجا، اللہ نے ہمیں سکون سے جینے کے لیے بھیجا ہے، اور اگر ہم اپنے جسم اور اپنی روح کا خیال نہیں رکھیں گے تو ہم اللہ کی عبادت بھی صحیح سے نہیں کر پائیں گے۔ تو بہنوں، اگر آپ بھی وہ محسوس کرتی ہے جو میں محسوس کرتی تھی، اگر آپ بھی رمضان میں یا کسی بھی وقت نیند کی کمی سے پریشان ہیں، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ٹرائی کریں۔ اپنے سونے کا وقت فکس کریں، فجر کے بعد آرام کریں اگر ضرورت ہو، اپنے کام کو پرائیورٹائز کریں، مدد مانگیں، دن میں تھوڑی دیر آنکھیں بند کریں، رات کو فون سے دور رہیں، اور
سب سے ضروری اپنے آپ کے ساتھ مہربان رہیں۔ اللہ آپ کو آسان دے گا، اللہ آپ کو طاقت دے گا، بس آپ اپنی مدد خود کرنا شروع کریں۔ اور بہنوں، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی، اگر آپ کو لگا کہ یہ کہانی آپ کی کہانی ہے، اینڈ پلیز میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے اور آپ کو ہمیشہ آسان دے، کہ اللہ ہمیں اپنی ذمہ داریاں نبھانے کی طاقت دے، اور ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی وقت نکالنے کی سمجھ دیں۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ ہم آپ جیسی بہنوں کے لیے ایسی ہی ویڈیوز بناتے رہیں گے جو آپ کی زندگی کو آسان بنائیں، جو آپ کو اللہ سے جوڑیں۔ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ بھی رمضان میں اس طرح کی پرابلم فیس کرتی ہیں تو شیئر کریں، کیونکہ جب ہم ایک دوسرے کے تجربات سنتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آپ سب کی مشکلات آسان کرے، آپ سب کو نیک اولاد دے، اور آپ سب کو جنت میں جگہ دے۔ آمین۔ خدا حافظ۔